अस्सलाम वालेकुम, आदाब अर्ज़ है जी डियर स्वीट लिसनर्स। कहिए क्या हाल अहवाल हैं, कैसे हैं आप सब। दुआ है, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ। और जनाब नावल की नेक्स्ट एपिसोड के साथ हाज़िर हूँ। माज़रत ख़्वाह हूँ कि नावल का जो एपिसोड का ड्यूरेशन है आज थोड़ा सा कम होगा। उसकी वजह यह है कि मैं जो है रात में रिकॉर्डिंग नहीं कर सकी, और अभी मुझे रिकॉर्डिंग भी करनी है, फिर एडिटिंग भी करनी है, और उसके बाद एपिसोड को अपलोड भी करना है, ताकि आप लोगों को मज़ीद इंतज़ार ना करना पड़े। पहले काफ़ी नागे हो चुके हैं और आप लोगों को एपिसोड जो है वो काफ़ी ताख़ीर के बाद मिली, तो मैं नहीं चाहती कि दोबारा जो है नागा हो कोई, आप लोगों को बहुत ज़्यादा इंतज़ार ना करना पड़े। इसलिए शॉर्ट ड्यूरेशन ही सही, लेकिन आपको एपिसोड ज़रूर मिल जाए। तो चलिए बढ़ते हैं कहानी की जानिब, जिसकी फरमाइश जो है वो हमसे की है इरम शब्बीर, खुशी फ़ातिमा और हमिंग गर्ल ने। नावल का नाम है खुशबू का सफ़र। मुसन्निफ़ा हैं आलिया बुखारी, और आप सब सुनेंगे आज इसकी किस्त नंबर 28। बहुत दिन बाद आज वो ख़ास तौर पर दादी के कमरे में जाकर बैठा था। रहमत बुआ शाम की चाय वहीं पहुंचाने आईं तो दादी ने उन्हें ज़ारा को बुलाने को कहा। वो फ़ौरन ही वापस मुड़ गईं। अभी क्या ज़रूरत है ज़ारा को बताने की, मेरा ख्याल है पहले मैं देख लेता हूँ, उसके बाद जब सब कुछ तय हो जाए फिर उसे भी बता दीजिएगा। कुछ उलझे उलझे से अंदाज में उसने नुक्ता एतराज़ उठाया तो दादी ने हैरत से उसे देखा। सारा बीवी है तुम्हारी, और इसके अलावा भी कितने अहम रिश्ते बंधे हैं उसके इस घर से। उसके मशवरे की अपनी अहमियत है और उसे बताना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। मैं मना नहीं कर रहा, लेकिन फ़ौरी बताना ठीक नहीं। पहले भी रोमा के साथ इतना बड़ा हादसा हो चुका है कि वो बहुत मुश्किल से संभली है, फिर से कुछ ऐसा झेलना अब बहुत। उसकी बात अधूरी रह गई। ज़ारा अंदर दाखिल हो रही थी। दादी को उसकी बात बहुत बुरी लगी थी, लेकिन अब ज़ारा के सामने कुछ कहकर वो ज़ारा का दिल नहीं दुखाना चाहती थी। आपने बुलाया? बैठो। जी। वो वहीं उनके करीब बैठी। ये हारून कुछ कह रहा था, मैंने सोचा बात तुम्हारे सामने हो तो अच्छा है। दादी को कुछ भी कहने के लिए तमहीद बांधने की ज़रूरत नहीं थी। हारून ने मुस्तरिब सा होकर पहलू बदला। समिया ने सख्ती से मना किया था कि अभी ज़ारा या रोमा से कोई जिक्र ना किया जाए, और अपनी बात के हक़ में वो कई दलीलें भी दे चुकी थी, जिनसे वो मामूल के मुताबिक मुत्तफ़िक हुआ था। मगर दादी की मर्ज़ी, उनका कहा, घर में आज भी हरफ़े आखिर था। सो समिया के जवाज़ दलील सब एक तरफ खड़े रह गए। रोमा के लिए एक रिश्ता है। लोग अमीर नहीं हैं, बल्कि मिडल से भी कम ही समझो, मगर बहुत शरीफ लोग हैं। मुख्तसर फैमिली, और यहीं कराची में रहते हैं। ये सबसे अच्छी बात है। पहले तल्ख़ तजर्बा के बाद दादी को बाहर के रिश्ते डराने लगे थे। साफ कहती थीं, अगर फ़ाखिर यहीं कराची में रह रहा होता तो आपस की गलतफहमियाँ कभी नहीं बढ़ती, और ना ही नौबत तलाक तक आती। सो अब हारून के लाए हुए रिश्ते में उन्हें सबसे अच्छी यही बात लगी थी। खुद ज़ारा के चेहरे पर भी इत्मीनान उभरा था। ये तो बहुत ही अच्छा है दादी, बुला लीजिए उन लोगों को किसी भी दिन, मिल लेंगे सब आपस में। हारून मिल चुका है लड़के से 2-3 बार, इसे तो पसंद है। अच्छा। सारा की निगाह हारून की तरफ उठी। कमाल है, जिक्र तक नहीं किया। दिल में हल्का सा मलाल भी आया, मगर खबर इतनी खुशी की थी कि दूसरे ही पल वो फिर से मुस्कुरा रही थी। लड़का गवर्नमेंट जॉब कर रहा है, मगर तनख्वाह ज़्यादा नहीं है। सूरत शक्ल भी बस ठीक ही है। दादी के पास हारून की फराहम करदा इतलाआत थीं। आखिरी बात उनकी हुस्न परस्त तबीयत पर गिरां थी, मगर रोमा के लिए अब वो इतनी ज़्यादा फ़िक्रमंद थी कि इस तरह के इश्यूज़ खुद ब खुद दम तोड़ रहे थे। आपने मालूमात तो सब कर ली है ना हारून? वो खुशी से पूछ रही थी। घर वगैरह कहाँ है? आप घर गए थे मिलने? हाँ। नहीं, वो घर तो नहीं, रेस्टोरेंट में मिला था, वहीं आ गया था वो। असल में घर तो उनका खासा छोटा है, लेकिन वो कोई मसला नहीं। रोमा के नाम बड़ा अपार्टमेंट है, कोई घर भी लेकर दिया जा सकता है। इसके अलावा भी वो थोड़ा सा गड़बड़ाया, मगर फिर तफसीलात सुना ही दी। ज़ारा खामोशी से सुने गई। जब वो खामोश हुआ तो ज़ारा बोली, अभी से मत कहिए लड़के से कि आप रोमा को क्या दे सकते हैं। पहले ज़रा अच्छी तरह से जान लें उन लोगों को, वरना लोग अपना असल छुपा लेते हैं। नहीं। सामने बैठे हारून ने संजीदगी से नफ़ी में सर हिलाया। इस बार मैं लोगों की असलियत को जानना नहीं चाहता। मैं उनका मुंह पैसे से बंद करना चाहता हूँ, इसलिए पहले ही बता देना ठीक, और इस बारे में मैं किसी की सुनने वाला भी नहीं। उसके लहजे में वार्निंग देती सख्ती थी। ज़ारा और दादी ने बेसाख्ता ही एक दूसरे को देखा। हारून के अंदाज में वाज़े बदलाव था। जैसे आपकी मर्ज़ी, फिर बता दें कब उन लोगों को आना है। खुद पर काबू पाते हुए उसने नरमी से माहौल को खुशगवार करना चाहा। वो तो समिया बताएगी, उसकी सहेली का भाई है, फ़ोन करके पूछ लो। दादी के लहजे में अब पहले वाला जोशो खरोश नहीं था। समिया की दोस्त? सारा ने हैरत से हारून को देखा। तो क्या नाम है उस दोस्त का, ज़रा बताएं तो। रक्षी नाम है लड़की का। रोमा भी अपनी जानती होगी ज़रूर। दादी ने भी अभी नाम सुना था, सो खुद ही याद भी आ गया। रक्षी? सारा ने ज़ेरे लब दोहराया। वो लड़की? वो तो अच्छे लोग नहीं हैं हारून, मिली हूँ मैं उससे एक बार। वो और उसका भाई मिले वहीं एक बार मुझे और रोमा को रेस्टोरेंट में। कई माह पहले की मुलाकात सारा को याद थी। वो घटिया सी फितरत वाला मर्द, जो पहली नज़र में ही बहुत आवारा फितरत का लगा था उसे और रोमा दोनों को ही।
آپ کو پسند کیسے آ گیا؟ مجھے تو حیرت ہے۔ برائی کیا ہے اس میں؟ تمہیں صرف اعتراض کرنے کی عادت ہوتی جا رہی ہے زارا۔ ہارون کا موڈ بگڑنے لگا مگر وہ چپ رہنے کو تیار نہیں تھی۔ آپ جو بھی کہیں وہاں روما کی شادی نہیں ہوگی۔ تم کون ہوتی ہو فیصلہ کرنے والی؟ وہ تیش میں آ کر کھڑا ہوا۔ اتنی ہمدردی ہے تو کیوں زین کو تیار نہیں کیا اس رشتے پر؟ اب روما کو ساری عمر بٹھایا تو نہیں جا سکتا۔ سمیہ ٹھیک کہہ رہی تھی کہ تمہیں ضرور پرابلم ہوگی اس رشتے سے۔ تم چاہتی ہی نہیں کہ روما کی بھی شادی ہو جائے۔ لاؤنج سے اندر آتی روما نے بے ساختہ ہی ماتھے کو چھوا۔ ایک بار پھر سمیہ تم… جمیلہ کو خالہ کے ہاں روانہ کر کے تہمینہ نے واقعی سکون کی سانس لی تھی۔ تھی تو خاصی خود غرضی کی بات لیکن اور کوئی راستہ بھی نہیں تھا۔ اب پچھلے سارے عرصے میں خالہ اور ان کے خاندان کو مستقل نظر انداز کیا گیا تھا۔ کلفٹن والے فلیٹ میں ان کا داخلہ صاف لفظوں میں ممنوع قرار پایا تھا اور پھر ہمدانی اور تہمینہ کی منگنی کے گرینڈ ریسیپشن میں انہیں نامدعو کر کے صاف طور پر لا تعلقی کا اعلان کر دیا گیا تھا۔ بد تہذیب بچے اور جاہل مطلق خالہ خالو، خود تہمینہ ان کا ذکر انہی الفاظ میں کیا کرتی تھی، مگر آج یہی جاہل مطلق خالہ خالو نجات دہندہ بن رہے تھے۔ جمیلہ کو رخصت کرنے کے بعد جو سب سے پہلا ضروری کام اس نے کیا وہ مینا کی شادی کے اخراجات کے حساب کتاب کا تھا۔ جہیز، شادی کا کھانا، دیگر اخراجات مل ملا کر خاصی ہوش اڑاتی رقم بن رہی تھی۔ تہمینہ نے فکر مندی سے ایک بار پھر اس ساری تفصیلات کو چیک کیا۔ کچھ چیزیں لازمی کم کرنی چاہیے تھی مگر خود اس کا دل نہیں مانا۔ جو کچھ بھی پاس تھا اس میں خاصی رقم کا اضافہ زین نے کیا تھا اور مزید انتظام کرنے کا وعدہ بھی۔ تہمینہ کو پورا یقین تھا کہ وہ بنا کوئی ایک بھی سوال کے اس کی ہر ممکن مدد کرے گا، بے شک وہ خود کہیں سے قرضہ اٹھائے مدد لے۔ یہ انتہائی ضروری کام سر انجام پا جائے، آگے اللہ مالک ہے، کام بہرحال مل ہی جائے گا۔ اپنے آگے رکھا حساب کھاتا بند کر کے وہ اٹھ کھڑی ہوئی۔ کچن سے جمیلہ کے لائے ہوئے کھانے کی مہک یہاں تک آ رہی تھی۔ تہمینہ کے جلدی جلدی کا شور مچانے کے باوجود وہ پوری تسلی کے ساتھ کھا پی کر رخصت ہوئی تھی۔ بچا ہوا کھانا رات کے لیے رکھا۔ اس نے یوں ہی سرسری سے انداز میں کچن میں جھانکا تھا، سب کچھ بڑے اہتمام کے ساتھ ڈھک کر سنبھال کر رکھا تھا۔ تہمینہ کے چہرے پر بے ساختہ ہی مسکراہٹ آئی۔ کئی دن سے دالیں سبزیاں کھاتی جمیلہ کو اب بریانی چکن ٹکے کی قدر آ ہی گئی تھی۔ ایک بار تو خود اس کا اپنا دل بھی چاہا تھا مگر پھر تیزی سے واپس باہر نکل آئی۔ چٹور پن زندگی سے اس زمانے سے رخصت تھا جب وہ کام ڈھونڈنے کی تگ و دو میں مصروف تھی۔ دلکشی برقرار رکھنے کے بارے میں وہ بہت زیادہ حساس رہی تھی، اس لیے بھی کہ اس کے پاس خود اپنے آپ کے علاوہ کچھ اور تھا بھی نہیں۔ مینا کے بے ترتیبی سے پھیلائے اس کے سارے ہینڈ بیگز اسی طرح پڑے تھے جیسے وہ چھوڑ کر گئی تھی۔ تہمینہ نے سارے اٹھا کر الماری کے ایک خانے میں جمائے۔ سبھی امپورٹڈ تھے، کافی یہاں سے خریدے گئے تھے اور بہت سے ملک سے باہر کی جانے والی خریداری کی نشانی تھے۔ کیسے بے فکری بھرے دن تھے، نہ چاہتے ہوئے بھی کتنی ہی باتیں یاد آئیں۔ حالات بے شک بگڑے تھے مگر ذاتی استعمال کی وہ ساری چیزیں ابھی پرانی نہیں ہوئی تھیں۔ قیمتی برانڈڈ کاسمیٹکس اور بھی کیا کیا، بہت سی چیزیں تو ایک بار بھی استعمال نہیں ہوئی تھیں۔ یہ سب مینا کو دی جا سکتی ہیں، اسے شوق بھی بہت ہے میک اپ کا، سویٹرز، بیگ، کپڑے۔ کھڑے کھڑے تہمینہ نے کتنی چیزیں الگ کیں۔ ذرا بھی عقل ہوتی تو مینا کے لیے ہر ٹرپ سے کچھ ایسا لے آتی جو اس کی شادی کے کام آتا۔ اسے پہلی بار مینا کی شادی کا خیال آ رہا تھا اور وہ بھی اس شدت سے کہ اب سوچ کا ہر سرا وہیں جا کر مل رہا تھا۔ چلو خیر، اب بھی خدا نے چاہا تو کوئی کسر نہیں رہے گی۔ اس ہفتے سیف الاسلام کے پاس بھی چکر لگا لیتی ہوں، میرے لیے کام نہیں بھی ہوگا تو بھی گنجائش نکالے گا۔ چہرے پر ایک نرم سی مسکراہٹ آج بھی اس نام کے ساتھ اتری تھی۔ تبھی دروازے پر زور سے دستک ہوئی۔ تہمینہ کی نگاہ بے ساختہ ہی گھڑی کی طرف گئی۔ جمیلہ اور مینا دونوں ہی کی واپسی اتنی جلدی ناممکن تھی اور اماں تو اب یقیناً تاریخ طے کروا کر ہی اٹھیں گی۔ وہ کمرے سے نکل کر برآمدے میں ہی آئی تھی کہ دروازہ پہلے سے بھی زیادہ زور سے بجا۔ اس بار کچھ ایسی وحشت تھی کہ دوڑ کر دروازے تک پہنچی۔ اماں تم… بہت حیرت سے یہ دو لفظ تہمینہ کے منہ سے نکلے۔ بنا کچھ کہے جمیلہ اسے ایک ہاتھ سے ایک طرف کرتی ہوئی اندر چلتی چلی گئی۔ ہوا کیا ہے بتاؤ تو صحیح۔ دروازہ بند کر کے وہ تیزی سے جمیلہ کے پیچھے آئی۔ اس وقت تک وہ برآمدے میں پڑے تخت پر بیٹھ چکی تھی۔ اس کا چہرہ زرد پڑ رہا تھا اور آنکھیں سرخ اور سوجی ہوئی تھیں۔ وہ یقیناً بہت دیر رو چکی تھی۔ بات کیا ہے، کسی نے پرس میں سے پیسے نکال لیے کیا؟ اپنے طور پر اس نے بہت درست اندازہ لگانا چاہا۔ ماضی میں اس نے دو ہی مواقع پر جمیلہ کو روتے دیکھا تھا، ایک کسی مالی نقصان پر یا پھر قربان علی کے گھر سے نکالے جانے پر، یا وہ نظر آ گئے کہیں ہمدانی کے ساتھ گھومتے ہوئے، ہماری جان کے دشمن۔ نفرت کی انتہا تھی کہ اسے قربان علی کا نام تک لینا گوارا نہیں ہوتا تھا۔ پانی لا، بمشکل جمیلہ کے منہ سے اتنا ہی نکلا۔ تہمینہ فوراً ہی مڑ گئی۔ جمیلہ نے رگڑ کر اپنی آنکھیں خشک کرنا چاہیں مگر آنسو تھے کہ تھمنے کا نام نہیں لے رہے تھے۔ اب بس بھی کر دو اماں، تم تو یوں ہی ذرا سی بات پر… وہ سچ مچ بیزار ہوئی تھی۔ تیری خالہ نے صاف منع کر دیا ہے مینا کے رشتے کو۔ اگلے جمعہ کو اس کے بیٹے کی شادی ہے۔ پانی کے 2 گھونٹ لینے کے بعد وہ یہ دل توڑتی خبر سنانے کے قابل ہوئی تھی۔ کیا؟
तहमीना ने बहुत बेचैनी से जमीला की तरफ देखा। खाला और उसके बेटे की मैना के लिए हद से बड़ी पसंदीदगी, अच्छे जहेज़ का लालच। जमीला के जाने के बाद एक बार भी भूले से उसे ये ख्याल नहीं आया था कि वहाँ से इनकार भी हो सकता है। मगर क्यों मना कर रहे हैं? ज़रूर तुमने कोई पिछली बात निकाल कर लड़ाई शुरू कर ली होगी। मैंने भी गलती ही की तुम्हें भेजकर। खुद जाना चाहिए था खाला से बात करने। बेजारी से सर झटकते हुए वो वहीं जमीला के पास बैठी। दोनों बहनों में मिसाली मोहब्बत के साथ मिसाली यकसानियत भी थी। दोनों ही सब्र बर्दाश्त से आरी और फसाद उठाने में हरफ़े आखिर। कल खुद जाऊंगी और देखना खाला मुझे देखते ही सब कुछ भूल जाएंगी। तहमीना के लहजे में अभी भी अपनी साबका पोजीशन का फ़ख्र झलकता था। जमीला ने तलखी से सिसकी सी भरी। जुमा को शादी हो रही है उसके बेटे की। घर क्या आधी गली सजी है लाइटों और झंडियों से। 4 दिन पहले से मेहमानदारी हो रही है। गली में देगें चढ़ी थीं जब मैं पहुंची। भीगी हुई आवाज़ में खबर ब्रेक करके उसने पानी का फिर से घूंट भरा। तहमीना के लब हैरत से अब भी नीमवा थे। ऐसा कैसे हो गया अम्मा? नईम तो किसी से शादी के लिए तैयार ही नहीं था। कहता था जान दे दूंगा अगर मैना से शादी नहीं हुई। नीची आवाज़ में कहते हुए उसके लफ्ज़ों में अब भी कहीं उम्मीद बंधी थी। सलाम तक नहीं किया उस नईम ने मुझे। यूं मुंह फेर कर करीब से गुजर गया जैसे जानता तक नहीं। और भांजे का क्या शिकवा जब सगी बहन ने घर में घुसने तक नहीं दिया। दरवाजे में ही खड़े होकर वो बेइज्जती की कि राह चलते लोग भी रुक कर तमाशा देखने लगे। नाराज़ी अपनी जगह, लेकिन खाला को ऐसा भी नहीं करना चाहिए था। तुम्हारा कुछ तो लिहाज करना चाहिए था। सगी बहन हो आखिर। तहमीना को रंज और मायूसी फिर से घेरने लगी। कसूर उसका भी नहीं है तहमीना। जमीला ने ठंडी सांस ली। इंसान वही पाता है जो वो खुद देता है। कीकर बोकर गुलाब की उम्मीद नहीं लगाई जा सकती। हमने भी तो उसका बढ़ा हुआ हाथ झटका था। एक ज़माना तेरी और हमदानी की मंगनी में इकट्ठा हुआ था, मगर बहन के यहाँ मैं 4 लड्डू भी नहीं भिजवा सकी तुम लोगों के डर से। जाहिर है अब वो जो ना कहे कम है। ऊपर से घर घर चलती कुर्बान की स्टोरी। जमीला के चेहरे पर जमी तहमीना की निगाह खुद ब खुद झुकी थी। आज भी वो नाकाम ही लौटा था। पिछले 3 हफ्तों में वो रोज़ ही उस सड़क से गुजरा। कितनी बार उस डिपार्टमेंटल स्टोर का चक्कर लगाया, मगर वो तो जैसे इधर का रास्ता ही भूली थी और पीछे ना पता ना निशान। उम्मीद फिर भी थी कि ना सिर्फ बरकरार थी बल्कि रोज़ बरोज़ रोशन तर हो रही थी। अपनी टीनएजर्स वाली हमाकत पर वो खुद भी सिर्फ हंस ही सकता था, सो हंस रहा था। रफ़िया बेगम ने लाउंज में आते हुए उसकी ये चोरी पकड़ ली। क्यों मुस्कुरा रहे हो? मैं नहीं तो कब मुस्कुरा रहा था। वो झींप कर साफ मुकर गया। रफ़िया बेगम ने बड़ी मोहब्बत से सैफ की आंखों में उतरती उस शरारती चमक को देखा। ना बताओ, मगर इसी तरह मुस्कुराते रहो हमेशा, हर पल। इतनी खुशियाँ पाओ कि दिल की गहराइयों से कितनी ही दुआएं लबों पर आकर ठहरीं। आपकी दुआएं रंग ला रही हैं। वैसे माहौल खासा बदला बदला सा नहीं लगने लगा है? रोशन रोशन, खुशगवार, दिल फरेब, पुरसकून। और उनके कंधे पर बाजू फैलाते हुए जब वो मुस्तकिल ही बोले गया तो उन्हें टोकना ही पड़ा। सिर्फ माहौल ही नहीं, तुम भी खासे बदले बदले लग रहे हो माशाल्लाह। और तब्दीली की वजह जो मेरी समझ में आ रही है वो पता नहीं सही है या गलत। अच्छा होगा कि तुम खुद ही बता दो। कोई वजह नहीं अम्मी, आप तो ठीक ठाक शक करने लगी हैं मुझ पर। कमाल है। वो फिर से हंस दिया। कोई बात नहीं, जब दिल चाहे तब बता देना, लेकिन अब ज़्यादा देर की गुंजाइश कतई नहीं है। पहले ही इतना वक्त ज़ाया हुआ है कि सोचती हूँ तो दिल कटता है। रफ़िया बेगम की आवाज़ धीमी पड़ी। जो भी हुआ अम्मी, उसमें भी खुदा की मसलहत थी। आप अब पिछली बातों को मत सोचा करें। मुझे तो बेचारे सादिक चचा का अफसोस होता है। पता नहीं खुद को कितना तन्हा महसूस करते होंगे अब। कोई ज़रूरत नहीं है अफसोस करने की। उन्होंने कभी अफसोस किया? एहसास भी नहीं किया होगा तुम्हारा, वरना अपनी उस बदजात बेटी को अजाब की तरह मुसल्लत ना करते तुम पर। वो तो अल्लाह ने करम कर दिया, वरना उन्होंने तो कसर नहीं छोड़ी थी कोई। शहवार के साथ गुजरे 8-9 साल भुलाने के लिए एक तवील वक्त दरकार था। अभी तो इसी तरह बात बात पर वो इस तरह चली आती थी कि लगता था अभी भी मौजूद है। सैफ बार बार मना करता था, छोड़ भी दें उस जिक्र को, सब कुछ इसी तरह होना था। सादिक चचा बेकसूर हैं, उनकी जगह कोई भी होता तो ऐसे ही सोचता। अब इस उम्र में, इस माजूरी में वो और क्या कर सकते थे अपनी बेटी को बचाने के लिए। तुम जो कहो, बेजारी से कहते हुए वो उठ खड़ी हुई। मैं ना उस ख़ानदान को माफ़ कर सकती हूँ और ना ही मेरा दिल उनकी तरफ से साफ़ हो सकता है कभी भी। खुदगर्ज, मतलब परस्त और आवारा। सैफ ने एक गहरी सांस ली। शहवार के साथ जुड़े माजी में इतनी कड़वाहट थी कि आज भी ज़रा सा जिक्र सारा माहौल बदल कर रख देता था। अच्छा छोड़ें, बताएं क्या कहने आई थी आप? वो उनके साथ ही उठ खड़ा हुआ था। मुझे क्या कहना है, बस एक दरख्वास्त है। जो तुम मान जाओ तो अपने हिस्से की खुशियाँ हम भी मना लें। बुआ कुछ रिश्ते बता रही हैं, अच्छे लोग हैं, तस्वीरें हैं उसमें 2-3 लड़कियों की, देख लेना। रफ़िया बेगम ने हाथ में पकड़ा लिफाफा सेंटर टेबल पर रखा। मुलाजिम किसी की आमद की इतला लेकर आया था, सो वो सैफ के एहतजाज को सुनने के लिए 2 मिनट भी नहीं रुक सकी। तेज़ कदम उठाते हुए ड्राइंग रूम की तरफ चल दी।
सैफ ने सेंटर टेबल पर रखे उस लिफाफे को कुछ बेबसी से देखा। क्या करूं मैं इसे खोलकर, इसमें रखी लड़कियों की तस्वीरें देखकर, जबकि मैं जानता हूं कि इनमें से कुछ भी मेरे फैसले को बदलने वाला नहीं है। लाउंज की ग्लास वाल के दूसरी तरफ फैले सब्जे पर निगाह जमाए वो फिर कहीं से कहीं पहुंचा। बेहद दिलकशी रखने वाली वो मासूम सी लड़की, जिसका वाहिद अता पता महज उसका नाम सारा। वो ज़ेरे लब बड़बड़ाया। वो जो महज चंद मिनट के लिए ज़िंदगी में आई थी यहीं ठहर चुकी थी। बादल घने और खासे नीचे को झुके चले आ रहे थे, मगर बारिश के फिर भी कोई आसार नहीं थे। रोमा बड़ी देर से पिछले बरामदे में कुर्सी डाले किसी दिलचस्प किताब में गुम थी। किसी वक्त एक उचटती सी निगाह आसमान पर डालकर फिर से सारी तवज्जो किताब पर ही मबजूल होती। बुआ अभी अभी चाय का कप रख कर गई थी। अच्छी बुरी बहुत सी मिली जुली आदतों में एक बुरी आदत तेज़ गर्म चाय पीने की भी थी, सो उसने कप उठाने में देर नहीं की थी। गर्मा गर्म भाप उड़ाता हुआ चाय का कप बादलों भरी सहपहर के मंजर को और भी धुंधलाने लगा। तभी उसने समिया को लान के उस आखिरी सिरे से लगे लकड़ी के छोटे से गेट से अंदर आते हुए देखा। इस धुंध से अटे खूबसूरत मंजर में उसका हुस्न और भी उजागर था। उसके रेशमी ब्राउन बाल हवा के नरम झोंकों के साथ धीरे धीरे बिखर रहे थे और लिबास बड़ा जदीद रंग लिए हुए था। रोमा बिना पलक झपकाए उसकी तरफ देखे गई। लिबास और अंदाज, इतनी बहुत सारी तब्दीलियां ऐसी तेज़ी से आ रही थीं कि बहुत सी तो खासा वक्त गुजरने के बाद नोटिस में आती थीं। जैसे अभी अभी उसने जाना कि उसका लिबास कुछ ज़्यादा ही फिटिंग लिए हुए है और कट बेहद नामुनासिब। घर से निकलते हुए जो दुपट्टा उसने अच्छी तरह खोल कर फैलाकर सामने डाला था वह अब सिमट कर सिर्फ गले में रह जाता है। स्लीवलेस और डीप नेक लाइन वाली शर्ट उसे अच्छे अच्छों के लिए तौबा शिकन बनाती होगी। और यह कि वो इतना करीब आ चुकी थी कि अगले दुरुस्त अंदाजे के आड़े आ रही थी। क्या देख रही हो इतने गौर से? सबसे नीचे स्टेप पर खड़ी वो मुस्कुराते हुए पूछ रही थी। कुछ नहीं, ऐसे कुछ ख्याल सा आ गया था। अच्छा, वो इस तरह हंसी जैसे रोमा ने कोई लतीफ़ा सुनाया हो। तुम्हें भी कुछ ख्याल आते हैं? रोमा चुपचाप उसकी शक्ल देखे गई। मजाक उड़ाता ये लहजा नया नहीं था, मगर आज उसमें छुपी हकारत की चुभन रोमा ने पहली बार महसूस की थी। सर को हल्की सी जुम्बिश देते हुए वो बेइख्तियार ही खुद पर मुस्कुराई। हाँ तो क्या सोच रही थी तुम? क्यों मुंह उठाए बेवकूफ़ों की तरह, जो मैं समझी कि मुझे ही देख रही हो। रोमा के मुंह से अपनी ही वक्त बेवक्त तारीफ सुनने की वो इतनी ज़्यादा आदी हो चुकी थी कि इस वक्त ये छोटा सा कदरे मुख्तलिफ जवाब खल गया था। जो सोचा जाता है वो आमतौर पर कहा नहीं जा सकता, नक्शे अमन का अंदेशा होता है। रोमा के चेहरे पर मुस्कुराहट और भी गहरी हुई। तुम कुछ ऐसा भी सोच सकती हो जो मुझे बुरा लग सकता है, सवाल ही पैदा नहीं होता। वो पूरे एतमाद के साथ कहते हुए आगे बढ़ने लगी तो रोमा को उसे रोकना ही पड़ा। हारून भाई घर पर नहीं हैं, ज़ारा को लेकर फुप्पो के घर गए हैं। क्या हारून गया है ज़ारा को लेकर इस वक्त? उसने बड़ी नागवारी से हैरत का इजहार किया। हाँ तो शोहर हैं वो उसके, जब चाहें जहाँ चाहें ले जा सकते हैं, हैरत की क्या बात है। मगर इस वक्त तो उसे मेरे साथ जाना था, पहले से प्रोग्राम था हमारा। वो तेज़ी से चलते हुए उसके पास आकर बैठी। तुम्हें कहाँ जाना था समिया? भाई के साथ, वो भी ऑफिस टाइम के अलावा। बहुत गौर से उसके चेहरे पर निगाह जमाते हुए रोमा ने कुछ तलाशा। बहुत से ऑफिस वर्क टाइम लिमिट से आज़ाद होते हैं। चेहरे पर आए बालों को समेटकर जूड़े की शक्ल देते हुए वो पूरे इत्मीनान से बोली। वही तो पूछ रही हूँ, मसलन तुम्हारी समझ में नहीं आएंगे। शायद समझ सकूं, आखिर भाई को भी तो तुमने बहुत कुछ समझा ही दिया है। मैं उन जैसी अक्लमंद तो नहीं, लेकिन बहन तो उन्हीं की हूँ। एक दबी दबी सी तपिश रोमा के लहजे में नुमाया हुई। समिया इस बार चौंक सी गई। इतनी उखड़ी उखड़ी क्यों हो? तुम्हें बहुत तब्दीली नहीं आती जा रही आजकल? घुमा फिरा कर बात करने लगी हो बहुत। हर एक में तब्दीली आती है, तुम भी तो बहुत बदल गई हो। वो कहाँ रही जो पहले थी? सामने सब्जे पर निगाह जमाए वो धीरे से बोली। हरफे शिकायत था कि रंज। निचला होंठ दबाते हुए रोमा ने खुद को कंपोज किया। शायद वो कहे, नहीं मैं कहाँ बदली हूँ, मैं तो वही हूँ रोमा, तुम्हारी बचपन की दोस्त, तुम्हारी तन्हाई को बांटने वाली, तुम्हारे दिल के सबसे करीब। वही तो हूँ। काश काश। खामोशी का एक छोटा सा वक्फा उन दोनों के बीच किसी एतराफ़ का मुंतज़िर था। वो क्यों चुप है, क्या सोच रही है? रोमा का दिल चाहा कि वो पलटकर समिया की तरफ देखे, मगर हिम्मत जवाब दे रही थी। तभी समिया ने मुस्तरिब सा होकर पहलू बदला। मुझ में कोई तब्दीली नहीं आई है रोमा, बिल्कुल वैसी हूँ जैसी थी, बचपन से लेकर आज तक। मेरी फितरत, मेरी सोच कुछ नहीं बदला और ना ही बदलेगा। शायद तुम मुझे ठीक से समझ नहीं सकी। ना सफाई, ना माजरत, ना दिलासा, बल्कि सख्त लहजे में उसने जैसे पैराग्राफ सा पढ़ा था। रोमा के चेहरे पर एक फीकी सी मुस्कुराहट उभरी। ठीक कह रही हो, हम आम तौर पर उन्हीं लोगों को नहीं समझ पाते जिन्हें हम खुद से सबसे करीब समझते हैं। पता नहीं, उसने अजनबी से अंदाज में शानों को हल्की सी जुम्बिश दी और उठ खड़ी हुई। मुझे हारून को फ़ोन करके बुलाना होगा, क्लाइंट से ठीक 6 बजे मीटिंग है। मीटिंग कैंसिल भी हो सकती है, इतनी ज़रूरी नहीं होगी, तभी भाई ज़ारा को लेकर गए हैं। उन्हें वहाँ डिस्टर्ब करने की क्या ज़रूरत है? रोमा बेचैन सी होकर उसके पीछे लॉन में उतरी।
تم کام کی اہمیت کو نہیں سمجھتی ہو، لیکن مجھے اپنی ذمہ داریوں کا احساس ہے۔ ہارون اگر بے پرواہی کرے گا تو بھی میں اسے کرنے نہیں دوں گی، اس لیے کہ اسے چھوٹے سے چھوٹے نقصان سے بھی بچانا میرا فرض ہے۔ جاب کر رہی ہوں میں اس کی پرسنل سیکریٹری کی حیثیت سے، اور میں اپنے کام کے ساتھ بہت سنسیئر ہوں۔ بے حد پروفیشنل نظر آنے کی جو کوشش اس وقت وہ کر رہی تھی اتنی مصنوعی تھی کہ روما کو خود پر قابو رکھنا مشکل ہوا تھا۔ بھائی اپنے بزنس کو اچھی طرح سمجھتے ہیں سمیہ، سالوں سے وہ اسے سنبھالے ہوئے ہیں۔ انہیں کیا کرنا ہے کیا نہیں یہ وہ تم سے نہیں سیکھیں گے۔ تم کیوں ان پر حاوی ہونے کی کوشش کر رہی ہو؟ اس کی کہیں کسی ایک بات کا بھی جواب دینے کی بجائے وہ تیز قدموں سے آگے بڑھتی چلی گئی۔ سمیہ بات سنو میری۔ روما کی آواز اتنی اونچی تھی کہ لان کے دوسرے سرے پر کھیلتے ہوئے رحمت بوا کے نواسوں نے بھی چونک کر اس کی طرف دیکھا تھا۔ سمیہ سمیہ ارد گرد سے بے نیاز ہو کر روما نے اسے ایک بار پھر پکارا، مگر اس نے سنا ہی نہیں۔ وہ سننا ہی نہیں چاہتی تھی آگے اور آگے۔ روما نے چاہا کہ وہ دوڑ کر اس تک جائے، مگر قدم جیسے زمین نے تھامے تھے اور درمیانی فاصلہ بے حد طویل ہوا تھا۔ روما نے اسے سیل فون کان سے لگاتے ہوئے دیکھا۔ سمیہ بات سنو میری، چھوڑ دو ہارون بھائی کا پیچھا خدا کے لیے۔ وہ ایک بار پھر چلائی اور اس بار لہجے میں غصہ یا بےتابی نہیں، درخواست گزاری تھی۔ تبھی اس نے سمیہ کے قدم تھمتے ہوئے دیکھے۔ خدا کے لیے مت کرو اس طرح، زارا اور بھائی کے بیچ میں نہیں آؤ پلیز، معاف کرو ہم سب کو۔ روما کا پورا چہرہ آنسوؤں سے بھیگا تھا۔ سمیہ نے ابھی تک پلٹ کر نہیں دیکھا تھا، مگر وہ رکی ضرور تھی۔ شاید وہ اس کی بے لوث گہری محبت ہی کی کچھ شرم رکھ لے۔ ایک ہلکی سی امید نے روما کے دل کو سہارا دیا۔ پلٹ کر دیکھو سمیہ، دل کی گہرائی سے اس نے تمنا کی۔ تبھی سمیہ نے لکڑی کا وہ چھوٹا سا دروازہ کھول کر باہر قدم رکھا تھا۔ ادھ کھلے دروازے سے اس کے سرخ لباس کی آخری جھلک بھی معدوم ہوئی، اور اس اعصاب شکن لمحے میں اچانک ہی وہ ایک عجیب سے احساس سے دوچار ہوئی۔ سمیہ نے اپنا مخصوص سیاہ رنگ کب ترک کیا تھا بھلا؟ وہ جہاں کھڑی تھی وہیں بیٹھتے ہوئے اس نے سمیہ میں آئی ایک تبدیلی کو یاد کیا۔ شہوار نے ایک اکتائی ہوئی نگاہ کمرے کی طرف ڈالی۔ شہوار شہوار، اندر سے تنویر کتنی ہی بار اسے پکار چکا تھا، مگر وہ یوں ہی قاہری سے لاؤنج کے صوفے پر ڈھیلے ڈھالے سے انداز میں بیٹھی رہی۔ شہوار پلیز، وہ کمرے کے دروازے میں آ کر کھڑا ہوا تھا۔ میں تم سے کہہ چکی ہوں میرے پاس کوئی پیسے نہیں ہیں، اب آگے انتظام کرنا تمہاری ذمہ داری ہے۔ جھوٹ بول رہی ہو ہی نہیں سکتا کہ تم اور خالی ہاتھ یہ کہو کہ مجھے نہیں دینا چاہتی، کوڑی کوڑی کو ترسانا چاہتی ہو مجھے۔ کاش کر سکتی۔ بکواس نہیں چاہیے، پیسے دو مجھے، 100 روپے بھی نہیں ہے میرے پاس، اور 10 خرچے ہیں میرے سر پر۔ تمہیں میری پریشانیوں کا احساس نہیں ہوتا کیا؟ اس کے لہجے میں سختی تو تھی لیکن معمول سے کم، اور وہ یقیناً پریشان بھی تھا۔ شہوار نے اس کے چہرے سے اندازہ لگایا، مگر ہمدردی کی کوئی ایک رمق بھی دل میں نہیں جاگی۔ رونے کے لیے میرے اپنے غم کیا کم ہیں؟ وہ یوں ہی خالی خالی نگاہوں سے تنویر کو دیکھ گئی۔ تنویر کو اس کی خاموشی سے ہی لگا جیسے وہ اس کی بات ہمدردی سے سن رہی ہے۔ میں تمہارے لیے بہت کچھ کرنا چاہتا ہوں شہوار، مگر مجھے موقع نہیں مل پایا آج تک۔ میرے پاس اگر اپنا پیسہ ہوتا تو میں تمہیں دکھاتا کہ میں کتنا کامیاب بزنس مین ثابت ہو سکتا تھا، مگر میری تو تقدیر ہی خراب ہے۔ غلط کہہ رہے ہو تم، تقدیر تمہاری نہیں میری خراب ہے تنویر، بلکہ نہیں کچھ نہیں۔ بڑبڑاتے ہوئے مبہم سے انداز میں اس نے کچھ کہا جو تنویر کی سمجھ میں بھی نہیں آیا تھا۔ اجڑے سے حلیے میں وہ بیٹھی ہوئی اتنی عجیب اور ناقابل توجہ لگ رہی تھی کہ تنویر کو اس کی طرف دیکھنا بھی گوارا نہ تھا، مگر مصلحت اور خود غرضی کا کھیل جاری تھا۔ میں جیسا بھی ہوں تم سے محبت۔ ایک گہری سانس لیتے ہوئے شہوار نے اندر تک اترتی کڑواہٹ کو بمشکل جھیلا۔ میرے پاس واقعی بالکل پیسے نہیں ہیں تنویر، تم پورا کمرہ، ساری الماری، سب کچھ چیک کر چکے ہو نا؟ کیوں یقین نہیں آ رہا تمہیں؟ ایک پائی نہیں ہے میرے پاس۔ تنویر کی بات اس نے بہت بیزاری سے کاٹی تھی، اور کچھ ایسا تھا جو وہ غصے میں آنے کے بجائے چپ چاپ سا شہوار کی شکل دیکھے گیا۔ واقعی، وہ جواباً بالکل خاموش رہی۔ پھر کیا کریں گے ہم؟ یہ سارے خرچے کہاں سے پورے ہوں گے؟ پیسوں کے بغیر تو ایک وقت کا کھانا کھا لینا بھی ناممکن ہے شہوار۔ کیسے گزر ہوگا ہمارا؟ وہ بہت خوفزدہ نظر آنے لگا تھا۔ بتاؤ نا، چپ کیوں ہو؟ میں تو یہی سمجھ رہا تھا کہ تم نے پیسے چھپا کر رکھے ہیں، جب ہی میں سارے کمرے کو الٹ پلٹ کر رہے تھے۔ تمہیں تو مجھ پر اتنا بھروسہ نہیں رہا تنویر، جتنا تھوڑی سی جان پہچان میں بھی کر لیا جاتا ہے۔ اور میں نے دیکھو کس طرح آنکھیں بند کر کے اس اندھے کنویں میں چھلانگ لگائی، ایک بار نہیں 2 بار، کوئی کسر نہیں چھوڑی اپنی بربادی میں۔ سرگوشی کے سے انداز میں بات ختم کرتے ہوئے وہ بے ساختہ ہی ہنستی چلی گئی، اور جب وہ اس بری طرح ہنس رہی تھی تو اس کا سارا بے ہنگم وجود بری طرح ہل رہا تھا۔ ان 6-7 مہینوں میں اس کا وزن بری طرح بڑھا تھا، اور ساتھ میں چہرے پر پھیلی بے رونقی بھی۔ خود کو سنبھالو شہوار، یہ کوئی ہنسنے کی بات تو نہیں ہے، فکر کی ہے۔ اس کی قطعی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ وہ اسے کس طرح نارمل کرے۔ تم کرو فکر، میں کیوں کروں؟ آخر کچھ تو تمہیں بھی کرنا چاہیے نا۔ ویسے بھی تم میرے لیے کچھ کرنا چاہتے ہی ہو نا، تو کر لو، فکر ہی کر لو۔ وہ اب بھی مسکرا رہی تھی۔
खुदाया, तनवीर ने बेसाख्ता ही सर को हाथ से थामा। क्या ये अपना ज़हनी तवाज़ुन खोती जा रही है? अगर वाकई तो फिर ये कितनी तशवीश की बात है। तनवीर को सचमुच दिल बैठता हुआ महसूस हुआ। ज़रा इधर हटो, मुझे नींद आ रही है। वहीं सोफे पर कुशन रखते हुए नींद दराज होते हुए उसने तनवीर से हटने को कहा तो वो झंझला ही गया। अभी तो सोकर उठी हो तुम शहवार, इतनी नींद कैसे आ रही है तुम्हें? खुदा के लिए कुछ करो, कैसे गुजरेगा आज का दिन? इतने लोग हैं तुम्हारे जानने वाले, फ़िलहाल किसी से 20-30 हज़ार ही ले लो, कुछ तो आसानी होगी। मेरा कोई जानने वाला नहीं है। सैफ से शादी के बाद मैंने सब दोस्तों से मिलना छोड़ दिया था तनवीर। मुझे तुम्हारा ही गम मनाने से फुर्सत नहीं थी। अब तो बहुत साल गुजर गए, शक्लें भी धुंधला गई हैं दोस्तों की। तुम क्यों नहीं ले लेते? तुम्हारे तो बहुत जानने वाले हैं। मगर नहीं, उसने ताज्जुब से सर हिलाया। तुम्हारे तो दोस्त भी सारे तुम्हारी तरह ही फटीचर, फुटपाथ छाप। ओह, अगर मैं इतना मजबूर ना होता तो इतनी ज़ोर का थप्पड़ इस बदतमीज़ औरत के मुंह पर मारता कि ज़िंदगी भर आगे मुंह खोलने से घबराती। निचले होंठ को दांत तले दबाते हुए वो महज इतना ही सोच सका, प्लीज़ शहवार, मैं वाकई मजबूर हूँ। देखो, तुम किसी से ना सही सैफ से ले लो पैसे। वो तो लाखों भी आंखें बंद करके दे देगा। पहले भी वो तुम्हें मना नहीं कर सका, अब भी नहीं करेगा। पैसे की कोई कमी नहीं है उसके पास। कारपेट पर घुटनों के बल बैठते हुए वो बिल्कुल रो देने को हो रहा था। शहवार के लब कुछ कहने के लिए खुले और फिर बंद हुए। शायद कुछ सोच रही है, मान ही जाए, खुदा करे। डूबते दिल के साथ तनवीर ने उसके चेहरे पर निगाह जमाई। ठीक कह रहे हो, पैसे की कोई कमी नहीं सैफ के पास। डैडी से ज़्यादा पैसे वाला है और दिल तो इतना बड़ा है कि मुड़कर नहीं देखता कि पैसा कहाँ जा रहा है। पहली बार शहवार की आंखों में सैफ के नाम पर चमक सी आई और लहजे में एहतराम। हाँ हाँ बिल्कुल। बहुत खुश होकर तनवीर ने उसकी हाँ में हाँ मिलाई। मैं तो खुद भी कहता हूँ कि वो वाकई शरीफ आदमी है। तुम्हारे डैडी से तो उसका कोई मुकाबला ही नहीं है। तुम अभी बात करो उससे, पता लिखवा दो, वो अपने ड्राइवर के साथ भेज देगा पैसे फौरी तौर पर। तनवीर का चेहरा खुशी से सुर्ख होने लगा। कई दिन की टेंशन भरी सूरत हाल का खात्मा इसी तरह मुमकिन था। अपने सेल फ़ोन पर सैफ का नंबर फाइंड करने में उसने महज चंद सेकंड ही लगाए। शहवार लाताल्लुकी से उसे देखे गई। ये लो बात करो। मैं? उसने बहुत हैरत से तनवीर को देखा। हाँ तो और कौन? नहीं तनवीर, बात तुम करोगे। अपनी गुर्बत, मजबूरी, परेशानी जो भी है, इस पर तुम सुनाओगे सैफ को। और यकीन करो वो तुम्हें भी कभी मना नहीं करेगा। बहुत सारे मजबूर बेबस लोगों की मदद कर रहा है वो। तुम्हारी भी बखुशी हेल्प कर देगा। फ़िक्र मत करो, कर लो बात, शाबाश कर लो। तनवीर के हाथ में थमे हुए फ़ोन को खुद से दूर करते हुए उसकी आवाज़ बतदरीज हल्की पड़ी और आंखें थक कर बंद हुईं। तनवीर का मोबाइल बज रहा था। बहुत बेबसी से उसने स्क्रीन पर आए नंबर को देखा। ये नंबर बहुत जाना पहचाना था, मगर फ़िलवक्त उसकी हर मुसीबत को कई गुना और भी बढ़ाने का सबब बना था। क्या मुसीबत है आखिर? फ़ोन रिसीव करते हुए वो हलक के बल चिल्लाया। दफ़ा क्यों नहीं हो जाते तुम सब? मेरी ज़िंदगी हराम करके रखती है सबने मिलकर। शहवार के सिरहाने बैठा वो बुरी तरह चीख रहा था, मगर अजब नींद थी जो इस शोरोगुल में भी नहीं टूट रही थी। कई दिन के पहने हुए मैले कपड़े, जेवर के नाम पर एक रिंग भी उंगली में नहीं। सैफुल इस्लाम के आलीशान घर में रहती बसती उस औरत से कतई मुख्तलिफ एक बदहाल सोनी सोनी सी औरत, शहवार तनवीर आलम। शीशे का भारी दरवाज़ा खोलकर अंदर कदम रखते ही तमाज़त भरा दिन पीछे ही रह गया। अंदर बड़ी फरहत बख्श ठंडक फैली थी और वही सुकून का एहसास जो पिछले बरामदे की सीढ़ियाँ चढ़ते ही हासिल होता था। ये उन लोगों का कमाल है जो जहाँ भी होते हैं माहौल उनके ताबे हो जाता है, या फिर खुद मेरे लिए यही एक नाम सुकून का इस्तिआरा है। हारून के चैम्बर में दाखिल होते हुए उसने सोचा और मुस्कुरा दी। आज बहुत खुश हो? हारून ने सामने खुले लैपटॉप पर से निगाह उठाते हुए पूछा तो वो हल्के से हंस दी। तुम्हारा ऑफिस ज्वाइन कर लेने के बाद मैं आमतौर पर खुश ही रहती हूँ। चलो कोई तो खुश है, वरना आजकल मुझसे खफा रहने वालों का ग्राफ बढ़ रहा है। आधी अधूरी बात से जो नाम झलक रहा था समिया के बहुत खुशगवार मूड को भी गारत करता था। तुम्हारी बीवी नाशुक्री है और खुदगर्ज भी, बुरा मत मारना प्लीज़। पता नहीं वो है या मैं हूँ। उसने अपना काम बंद किया और समिया की तरफ मतवज्जा हुआ। बहरहाल तुम बताओ, कोई काम था क्या? पिछले चंद दिनों से वो उसके साथ ज़ारा के मौजू पर बात करने से कतराने लगा था। समिया को कई बार कुछ ऐसा ही लगा था, और अगर ऐसा ही था तो ये बड़ी बदशगुनी वाली बात थी। मैं क्या सिर्फ काम से ही आ सकती हूँ? मैंने ऐसा तो नहीं कहा, लेकिन बहरहाल ऑफिस में बैठे तो काम का ख्याल आना लाजमी है। ज़ारा क्यों नाराज़ है तुमसे? वो अभी तक वहीं अटकी थी। बीवियों को नाराज़ होने के लिए अमूमन वजह दरकार नहीं होती। एक बार फिर गोलमोल सा जवाब दिया। कोई शक नहीं था कि वो बार बार ज़ारा की तरफ ही पलटता था। समिया ने निचला होंठ दांतों तले सख्ती से दबाया। ज़ारा की खुशकिस्मती है कि उसे तुम जैसा मोहब्बत करने वाला शौहर मिला है, लेकिन उसे शायद कदर नहीं है। हारून के चेहरे की मुस्कुराहट धीमी पड़ी थी। अगर होती तो वो तुम्हारे दिल की बात तुम्हारे कहे बगैर जानती। मामूली मामूली बातों पर तुम लोगों के दरमियान इख्तलाफ नहीं हुआ करता,
مگر وہ تو لگتا ہے یہاں صرف روما اور دادی کے لیے آئی ہے، یا پھر اپنی گھرداری کا سلیقہ دکھانے۔ ایک اچھی بیوی تو وہ کبھی نہیں بن سکی، یہ تو تم مانو گے نا۔ بات کرنے کا ایک مخصوص نرم اور دھیما انداز جو وہ صرف ہارون سے بات کرتے ہوئے اختیار کرتی تھی بڑا ہی متاثر کن تھا۔ وہ مجھ سے محبت کرتی ہے، مجھے بتا رہے ہو یا خود کو یقین دلا رہے ہو؟ وہ ہارون کے کمزور لہجے پر ہنسی۔ بہرحال تمہارا قطعی ذاتی معاملہ ہے، میں تم سے عارف کے معاملے میں بات کرنے آئی تھی۔ کب بلاؤں ان لوگوں کو تمہارے گھر؟ وہ مجھ سے روز پوچھ رہے ہیں۔ 2 بار دن طے ہو کر کینسل ہوا ہے، ایک جتاتی ہوئی سی یاد دہانی۔ ہاں بس اصل میں چاہ رہا تھا کہ زارا بھی بخوشی راضی ہو جائے۔ اصل میں بہت غصہ کر چکا ہوں اس پر پچھلے دنوں، اور اس کے بعد 10 بار معافی بھی مانگ لی ہوگی۔ وہ تصور کر کے ہی بری طرح جلی تھی۔ زارا کی خوشی کا انتظار کرتے رہے تو روما بیٹھی ہی رہ جائے گی۔ میری تو سمجھ میں نہیں آتا کہ اسے اعتراض کیا ہے۔ محض میری مخالفت میں وہ روما کے ساتھ دشمنی پر اتر آئی ہے تو یہ تو بہت ہی افسوس کی بات ہے نا۔ ہارون یہ مت بھولو کہ خود زارا کا بھائی روما کو ٹھکرا چکا ہے، اور یہ بہت توہین آمیز بات ہے تمہارے لیے۔ نرمی سے پلکیں جھپکاتے ہوئے اس نے جو کچھ کہنا چاہا تھا وہ اتنی بار دہرایا جا چکا تھا کہ ذہن نشین ہو چکا تھا۔ کسی پتھر پر قطرہ قطرہ پانی گرنے کا سا عمل، صبر آزما صحیح مگر غضب کا پراثر انگیز۔ آج وہ معمول سے زیادہ اب خاموش رہا۔ سمیہ بھی اسے آؤٹ آف موڈ دیکھ کر جلدی اٹھ گئی تھی۔ ایک وسوسوں سے بھرے تھکا دینے والے دن کا بالآخر اختتام۔ گھر کے گیٹ سے گاڑی اندر لاتے ہوئے اس نے زین کی گاڑی کھڑی دیکھی تھی۔ گھر میں عارف کے رشتے کو لے کر بحث کا آغاز تھا۔ ہارون 100% کیا 110% راضی تھا، اور ہارون کی رضامندی دوسرے معنوں میں ابا اور دادی کی رضامندی تھی۔ شریف لڑکا، مختصر فیملی، اور پھر یہیں کراچی میں رہائش۔ وہ دادی اور ابا کے سامنے یہ 3 اوصاف اس طرح گنواتا جیسے یہ 3 اوصاف پورے شہر میں صرف عارف کے ہی حصے میں آتے ہیں۔ دادی کی جو سمیہ کی لائی ہوئی عارف کی تصویر دیکھ کر تھوڑی سی مایوس ہونے لگی تھیں، پھر سے ہارون کی ہمنوا بن چکی تھیں۔ صورت شکل تو اللہ کی بنائی ہوئی ہے، ہم اعتراض کرنے والے کون ہوتے ہیں؟ ایسا برا بھی نہیں ہے عارف، انسان کا بچہ تو ہے ہی۔ باوجود سخت کوفت میں مبتلا ہونے کے بھی زارا کی ہنسی نکل گئی۔ یہ تو آپ رعایتی نمبر دے کر پاس کر رہی ہیں، پہلی بار کسی کو کرنا پڑتا ہے، جب کوئی راہ نظر نہیں آتی تو پھر تو سمجھوتا کرنا ہی اچھا ہے نا۔ وہ اداسی سے مسکرائیں۔ عارف کا رشتہ سمجھوتا نہیں ہے دادی، دھوکہ ہے، میں آپ سے سچ کہہ رہی ہوں۔ یہ لوگ اچھے ثابت نہیں ہوں گے روما کے لیے۔ آپ ہارون کو سمجھاتی کیوں نہیں ہیں کہ وہ منع کر دیں انہیں؟ پھر وہی بات، انہوں نے کچھ ناراضی سے قریب کھڑی زارا کو دیکھا۔ پتہ بھی ہے کہ ہارون ناراض ہوتا ہے اس بات سے، مگر پھر بھی تم اسے غصہ دلاتی ہو۔ بھائی ہے وہ روما کا، اس سے زیادہ حق نہ میرا ہے اور نہ تمہارا، اور وہ روما کے لیے ہم سب سے بہتر ہی سوچے گا، یہ مجھے پورا یقین ہے۔ لیکن وہ اپنے دماغ سے سوچے تب نا، یہ تو سمیہ ہے جو اس رشتے پر راضی کر چکی ہے۔ لیکن دیکھ بھال تو خود ہارون نے ہی کی ہے نا۔ سمیہ کسی کی لاکھ تعریف کرے، لیکن ہارون روما کے لیے کسی کی بات پر بھروسہ نہیں کر سکتا۔ اس نے خود اپنا اطمینان کیا ہے۔ کبھی کبھی انسان کو صرف وہی نظر آتا ہے جو سامنے والا اسے دکھانا چاہے۔ ہارون بھی فریب نظر کا شکار ہو رہے ہیں، تلخی سے کہتے ہوئے وہ ان کے قریب آ بیٹھی۔ عارف کی تصویر بیڈ پر ہی پڑی تھی۔ زارا نے ہاتھ میں لے کر ایک بار پھر تنقیدی نظر اس پر ڈالی۔ صورت شکل سے قطع نظر وہ اس کی آنکھوں سے جھلکتی آوارگی اور چالاکی سے خائف ہو رہی تھی۔ اوپر سے وہ گھرانہ سمیہ کا دوست تھا۔ سونے پر سہاگا، وہ منہ ہی منہ میں بڑبڑائی۔ مجھ سے کچھ کہا؟ دادی نے چونک کر اس کی طرف دیکھا۔ نہیں تو، اس نے دانستہ اپنی بات دہرانے سے گریز کیا۔ ہارون برملا کہتا تھا کہ وہ صرف سمیہ کی مخالفت میں عارف کے رشتے پر اعتراض کر رہی ہے، ورنہ برائی ورائی کچھ بھی نہیں ہے۔ کل ذرا رحمت کے ساتھ لگ کر سٹور میں سے میرے بڑے سوٹ کیس نکلواؤ، میں ایک نگاہ ڈالنا چاہ رہی ہوں کہ کیا کیا سامان روما کا رکھا ہوا ہے۔ اس کے بعد بیٹھ کر سامان کی لسٹ تیار کرو، بہت بڑا کام ہے، کوئی کمی نہیں رہنی چاہیے۔ بڑا ہی ٹھوک بجاتا سا انداز تھا۔ زارا کو سمجھنے میں دیر نہیں لگی کہ وہ سبھی اپنے طور پر راضی ہو چکے ہیں، اور اب رشتے کا باقاعدہ طے ہونا بھی رسمی سی بات رہ گئی ہے۔ ابھی ان لوگوں کو آنے تو دیں دادی، اور ہم بھی ان کے گھر نہیں گئے ہیں، اتنی جلدی فیصلہ مت کریں۔ گھر جا کر در و دیوار دیکھنے کی ضرورت ہی کیا ہے جب روما کو اس میں جا کر رہنا ہی نہیں ہے۔ ہارون تو عارف کی فیملی کو شادی سے مہینہ بھر پہلے روما کو دیے جانے والے گھر میں شفٹ کرنے کا کہہ رہا تھا۔ دادی نے ایک اور اطلاع دی۔ زارا کے دل کو ایک اور دھکا سا لگا۔ آپ ہی کو بتاتے ہوں گے، مجھ سے تو وہ کوئی ذکر کرنا بھی ضروری نہیں سمجھتے ہیں۔ دادی نے اس کے چہرے پر آتی مایوسی کو بخوبی نوٹ کیا۔ تم بھی تو ہر وقت اس کے ساتھ بحث پر اتر آتی ہو، کیا بات کرے تم سے؟ انہوں نے دل جوئی کی آڑ میں بھی نصیحت ہی کی۔ میں بحث نہیں کر رہی دادی، میں تو بس روما کو بچانے کی کوشش کر رہی ہوں، اور کرتی رہوں گی۔ ہارون کو برا لگتا ہے تو بے شک لگے، وہ بہت سنجیدہ تھی۔ دادی نے بہت غور سے اس کے چہرے کو دیکھا۔ انہیں اس کے خلوص پر یقین تھا۔ کتنے ہی روشن امکانات تھے جو اگر حقیقت بنتے تو۔ السلام علیکم۔ بڑی مانوسی گرم جوشی دادی اور زارا دونوں ہی نے ایک ساتھ دروازے کی طرف دیکھا اور مسکرا دیں۔ ابھی ابھی دل میں تمہیں ہی یاد کیا تھا۔
دادی زین کو بڑی محبت سے خود سے لگاتے ہوئے کہہ رہی تھیں۔ زارا کو پتہ تھا روما کی شادی کے ذکر کے ساتھ ہی دل میں زین کا خیال آنا لازمی تھا، اس کے اور دادی کے بھی، اور یقیناً ہارون کے بھی۔ تم کیا سوچ رہی ہو؟ زین نے اس کی آنکھوں کے سامنے ہاتھ لہرایا۔ فکر مت کرو، کھانے تک نہیں رکوں گا جو تمہیں اس گرمی میں کچن سنبھالنا پڑے۔ اپنی بات کہہ کر وہ خوش دلی سے ہنس دیا۔ جب اتنے دن لگا کر آتے ہو تو یوں کھڑے کھڑے مت آیا کرو۔ اتنے دن کہاں دادی، آج کل تو بہت آنے لگا ہوں۔ مجھے تو لگتا ہے کہ ہارون اور زارا کسی دن بیزار ہو جائیں گے مجھ سے، دروازے سے ہی نہ رخصت کر دیں۔ وہ ان کے پاس بیڈ پر ہی بیٹھا تھا، سو ناممکن تھا کہ وہاں پڑی عارف کی تصویر کی طرف متوجہ نہ ہوتا۔ اس لڑکے کا رشتہ آیا ہے روما کے لیے، کیسا لگا تمہیں؟ دادی نے اسے اطلاع دی اور نہ جانے کس امید پر اس کی طرف دیکھا۔ زین کی نگاہ ہاتھ میں تھمی تصویر پر جمی۔ زارا کی زبانی تفصیلات وہ پہلے سن چکا تھا اور زارا کے اعتراض کو بھی۔ عارف اسے خاص کیا عام سا بھی نہیں لگا تھا۔ بس ٹھیک ہے، ایک معقولیت بھرا جواب اس کی طرف سے آیا اور زارا اور دادی دونوں کو مایوس کر گیا۔ میں تمہارے لیے چائے لاتی ہوں، وہ بہانے سے اٹھی تھی۔ کیا تھا جو زین اتنا ہی کہہ دیتا کہ یہ لڑکا کسی بھی طرح روما کے قابل نہیں ہے، مگر یہاں شاید ہر ایک یہی چاہتا ہے کہ کسی بھی طرح اس کی شادی کر دی جائے تاکہ یہ چیپٹر کلوز ہو سکے۔ ٹرالی میں چائے اور سنیکس سیٹ کرتے ہوئے وہ اور بھی افسردہ ہوتی رہی۔ وہ ٹرالی لے کر آئی تو زین لاؤنج میں ہی بیٹھا ہوا مل گیا۔ روما نظر نہیں آ رہی ہے، وہ اسے دیکھ کر پوچھنے لگا۔ سو رہی ہے، رات سے اسے بخار ہے۔ تم یہ لو۔ اچھے میزبانوں کی طرح اسے چیزیں سرو کر کے وہ خاموش سی بیٹھی رہی۔ ہارون کیسا چل رہا ہے تمہارے ساتھ؟ وہ زارا کی طرف سے فکر مند رہنے لگا تھا، سو بنا کسی تمہید کے براہ راست پوچھ ڈالا۔ سمیہ کی جاب چل رہی ہے اس کے آفس میں یا ختم ہو گئی؟ زارا نے بیزاری سے سر کو جنبش دی۔ سمیہ کی جاب میرا مسئلہ نہیں ہے زین، خیر چھوڑو، کوئی اور بات کرو۔ سمیہ کے علاوہ بھی کچھ اور پریشان کن ہو سکتا ہے کیا؟ پلیٹ میں سے کباب اٹھاتے اٹھاتے زین کا ہاتھ رکا۔ تمہیں عارف واقعی پسند آیا ہے کیا؟ کسی وقت وہ اتنی تیزی سے ایک موضوع سے دوسرے موضوع پر آ جاتی تھی کہ ساتھ دیتے ہوئے سانس پھولنے لگتی تھی۔ زین بھی کنفیوز سا ہو کر اس کی شکل دیکھنے لگا۔ میرے پسند یا ناپسند کرنے سے کیا فرق پڑتا ہے؟ ہارون نے سلیکٹ کیا ہے تو ظاہر ہے اچھا ہی ہوگا۔ ہارون نے نہیں، سمیہ نے سلیکٹ کیا ہے، پتہ تو ہے تمہیں۔ اور یہاں سب اس طرح تیار بیٹھے ہیں جیسے یہ روما کے لیے آنے والا آخری رشتہ ہو۔ اس کے لہجے میں بڑی نمایاں تپش تھی۔ ابھی وہ یہاں آئے بھی نہیں ہیں اور رشتہ تقریباً منظور کیا جا چکا ہے۔ ہارون ایک بات سننے کے لیے بھی تیار نہیں میری۔ اس کی روما سے محبت کنفرم تھی۔ تم محض اس وجہ سے اپنا اور ہارون کا تعلق خراب نہ ہونے دو۔ ہارون نے ظاہر ہے عارف میں کچھ تو دیکھا ہی، بدمعاش ہے وہ نمبر 1۔ زارا نے جھنجھلا کر اس کی بات کاٹی۔ بہت مکار اور خراب کردار کا شخص ہے۔ صاف ظاہر تھا کہ وہ عارف کے حق میں کوئی اور لفظ سننے کے لیے تیار نہیں تھی۔ زین کے لیے اسے سمجھانا اور بھی مشکل ہوا۔ دیکھو زارا، ہو سکتا ہے کہ ابھی ہم جو کچھ بھی اندازے لگا رہے ہوں وہ محض قیاس آرائی ٹھہریں اور عارف بالکل مختلف ثابت کر دے خود کو، پھر تو تم سنبھل کر جس طرح وہ اسے سمجھانے کی کوشش کر رہا تھا، زارا کے نزدیک وہ ذرا بھی قابل توجہ نہیں تھا۔ فضول، ہاتھ کے اشارے سے اس نے زین کا پڑھا پورا پیراگراف رد کیا۔ غلطی میری ہے جو تمہارے سامنے یہ موضوع لے کر بیٹھ گئی۔ تم چائے پیو اور جاؤ، تمہیں دیر ہو رہی ہوگی۔ میرا مطلب تمہیں ہرٹ کرنا نہیں تھا زارا، وہ کچھ شرمندہ ہوا۔ تم مجھے بہت پہلے ہرٹ کر چکے ہو زین۔ جو کچھ تم مجھ سے چاہ رہی ہو وہ میرے لیے بہت مشکل ہے۔ جس رشتے کو دل قبول نہ کرے اس کا قائم کرنا بھی ظلم ہے، اور اگر میں روما کو خوشی نہیں دے سکتا تو کم از کم اسے دکھ میں مبتلا تو نہ کروں۔ وہ ہر بار ایک سی ہی صفائی پیش کرتا تھا۔ زارا تلخی سے مسکرا دی۔ اور اگر وہ ٹی وی ایکٹریس تمہاری زندگی میں نہ آئی ہوتی تب بھی کیا تم ایسی ہی باتیں کرتے؟ اصل میں تو وہی ہے جس نے تمہیں ہم سب سے دور کر دیا ہے، پاگل بنا رکھا ہے اس نے تمہیں۔ تہمینہ کا اس میں کوئی قصور نہیں، تم پلیز اس کا نام مت لو کسی معاملے میں۔ کیوں نہیں لو؟ وہی ہے سارے فساد کی جڑ۔ کس آرام سے اس نے ہمدانی سے منگنی رچائی تھی، تم مہینوں سوگ مناتے رہے تھے، لیکن اس نے ذرا بھی پرواہ نہیں کی تھی۔ اب وہ ہمدانی اس کے ہاتھ سے جاتا رہا تو تم جیسا الو اسے پھر میسر آ چکا ہے، اور تو کوئی پوچھ نہیں رہا ہے اسے۔ مجھے تو سوچ کر شرم آتی ہے کیسی کیسی باتیں مشہور ہیں اس لڑکی کے بارے میں۔ وہ جیسی بھی ہے میں اس سے محبت کرتا ہوں۔ زین کے لیے آگے کچھ بھی سننا محال ہوا۔ صرف اسی سے شادی کروں گا، اگر شادی کرنا میری قسمت میں لکھا ہے۔ ہاتھ میں تھاما ہوا چائے کا کپ سامنے میز پر رکھ کر وہ اٹھ کھڑا ہوا۔ زارا نے بیزاری سے سر کو ہلکی سی جنبش دی۔ لاؤنج کی طرف آتے ہوئے ہارون نے کوریڈور کے آخری سرے پر رک کر زین کو کہتے سنا تھا۔ اطلاع پرانی تھی مگر خود کو کمپوز کرنے میں اسے چند سیکنڈ تو لگ ہی گئے۔ لاؤنج میں اس کی آمد بڑے نارمل انداز میں ہوئی تھی، پھر بھی زارا اور زین دونوں ہی نے خود کو اپنی اپنی جگہ تھوڑا سا کنفیوز محسوس کیا تھا۔ معلوم نہیں ہارون نے کچھ سنا یا نہیں۔ زارا نے خاموشی سے اس کے چہرے پر کچھ تلاشنا چاہا۔ وہ جس انداز میں زین سے مل رہا تھا اس میں گرم جوشی کا ذرا سا بھی عنصر نہیں تھا۔ چائے لاؤں آپ کے لیے؟
نہیں، ابھی پی کر آیا ہوں۔ وہ ابھی تک کھڑا تھا اور ایک مصروف دن گزار لینے کے بعد گھر واپسی پر بھی جلدی میں محسوس ہو رہا تھا۔ سیان اور زارا دونوں نے اس کی بے چینی کو محسوس کیا تھا۔ بیٹھو نا، کہیں پھر جانا ہے کیا؟ سیان کہے بغیر نہ رہ سکا۔ ہاں، کچھ ضروری کام ہے۔ عارف کے گھر والے آنے والے ہیں 1-2 دن میں، ان کے آنے سے پہلے کچھ کام نمٹانے ہیں وکیل سے مل کر۔ زارا نے چونک کر اس کی طرف دیکھا۔ بالواسطہ طور پر وہ شاید اپنا آخری فیصلہ سنا رہا تھا۔ میں ذرا دادی سے مل لوں۔ وہ تیز قدم اٹھاتا ہوا آگے بڑھ گیا۔ زارا نے بے ساختہ ہی زین کی طرف دیکھا تھا۔